अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, एक तो कौमी असम्बली के इजलास के हवाले से अहवाल दूंगा कि कौमी असम्बली के इजलास में पीटीआई ने किस तरह हंगामा किया और क्यों किया। पीटीआई क्या चाह रही थी? नारेबाजी, शोर शराबा, हंगामा आराई, स्पीकर के डाइस का घेराव और प्ले कार्ड लेकर आए थे। इमरान खान के हक में नारेबाजी, जजेस का इशू, ये सारे मामलात उठाए। इस पे इजलास में क्या कुछ होता रहा, इस हवाले से बताऊंगा। दूसरा, पीटीआई के अरकान कौमी असम्बली जो है वो न इधर के रहे हैं न उधर के, यानी आसमान से गिरा खजूर में अटका वाला काम हुआ है कि इनकी हैसियत जो है कौमी असम्बली में, वो पार्लिमानी हैसियत इनकी पार्टी को नहीं मिल सकी है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के का प्लेटफार्म अभी तक इनको नहीं मिल सका है। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने जो अरकान किस पार्टी के कितने, किस पार्टी के कितने हैं, ब्रेकअप जारी किया है। उसमें पीटीआई के तमाम जो आज़ाद मुंतखब होकर आए हैं अरकान, उनकी आज़ाद हैसियत ही बरकरार रखी है, ये भी बताऊंगा। तीसरी इस हवाले से, और तीसरी खबर यह है कि जी पीटीआई के अंदर अपोजिशन लीडर के मामले पर फड्डा पड़ा हुआ है। पहले भी मैं जिक्र कर चुका हूं एक विलाग में। और स्पीकर कौमी असम्बली ने जाहिर है उसका नोटिफिकेशन करना है। इस हवाले से भी एक अहम खबर है, वो भी आपको शेयर करूंगा कि कौन बन रहा है पीटीआई का जो अपोजिशन लीडर, कौन बनेगा। तो कौमी असम्बली के इजलास के हवाले से पहले बताऊं कि कौमी असम्बली का जब इजलास हुआ गुज़श्ता रोज, आज तो सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है। कौमी असम्बली का इजलास का कार्रवाई तो कोई और नहीं होगी, लेकिन कौमी असम्बली के मेंबरान आज पोलिंग है, समझे। कौमी असम्बली का इजलास भी नहीं कह सकते इसको, पोलिंग कह सकते हैं। आज कौमी असम्बली के तमाम मेंबरान जो हैं, इस्लामाबाद के जो मुंतखब सेनेटर्स मुंतखब होते हैं, उनको वोट देंगे और अपने सेनेटर मुंतखब करेंगे। कल जो इजलास हुआ उसमें पीटीआई ने इशू उठाया जजेस के खत का मामला। इस पर पीटीआई ने डिमांड की, स्पीकर से मुतालबा किया आया सादिक से कि स्पीकर के जो खत है जजेस का, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का, इस पर हम बात करना चाहते हैं और आप बहस कराएं। और शोर शराबा कर दिया। स्पीकर बहस कराना नहीं चाह रहे थे, क्योंकि स्पीकर ने फिर हुकूमत से राय लेनी होती है कि हुकूमत इसकी इजाज़त देती है नहीं देती। वजारत पार्लिमानी अमूर होती है, कोई भी वजीर वजारत पार्लिमानी अमूर या वजारत कानून, दो वजारतें होती हैं, उनसे राय ली जाती है। लेकिन अगर उनमें से कोई वजीर नहीं होगा तो कोई भी वजीर हो तो वो राय दे सकता है। तो वजीर इतलात अता तारड़ से स्पीकर ने मालूम किया कि आप क्या कहते हैं इस पे। तो उन्होंने कहा कि भाई हम इजाज़त नहीं दे सकते, वो इसलिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो नोटिस ले लिया हुआ है और अब मामला हो गया है सब जुडिस। तो सब जुडिस जो मामला जो अदालत में ज़ेरे बहस हो या ज़ेरे समात हो, तो उस पे पार्लियामेंट में बात नहीं की जा सकती। ये उनका ये माकूल जवाज़ भी था। जवाब एक इनकार किया है तो एक माकूल जवाज़ दिया है, क्योंकि पहले इस तरह होता रहा है, इस पे एतराज़ात उठते रहे हैं। अगर मामला सब जुडिस हो तो उस पे डिबेट नहीं कराई जाती। तो इन्होंने जब इनकार किया तो पीटीआई मुश्तैल हो गए। पीटीआई के अरकान तो इन्होंने अपने निशस्तों पर खड़े हो गए और नारेबाजी शुरू कर दी, प्ले कार्ड उठा लिए, फिर आगे आए स्पीकर के डाइस की तरफ आया, सादिक की डाइस का घेराव किया और घेराव करते नारेबाजी, शोर शराबा, जिस तरह पिछले इजलास चले हैं तो इसी तरह ही गुज़श्ता इजलास भी इन्होंने गुजार लिया। और हुकूमत कोई कार्रवाई कर रही होती है, जो बिजनेस कर रही होती है, फ़र्ज़ करें कोई जो एजेंडे की कार्रवाई होती है, तो वो भी शोर शराबे की नज़र होती है। और पिछले सेशन में मुझे याद है कि हुकूमत ने 2 आर्डिनेंसेस मंजूर कराए थे, तो वो भी पीटीआई के शोर शराबे और हंगामे के दौरान ही मंजूर करा लिए थे, क्योंकि हुकूमत के पास अक्सरियत तो है
ہاں، حکومت کو اس دن مشکل وقت پڑے گا، مشکل پڑے گی، اس دن ٹف ٹائم ہوگا جس دن حکومت کے ممبران کی حاضری کم ہوگی۔ تو حکومت کو ہر ممکن کوشش کرنی ہوگی کہ اپنی حاضری یقینی بنائے، کیونکہ پارلیمنٹ جس طرح پچھلی پارلیمنٹ رہی تھی، پی ٹی آئی کے دور کی ہو یا پی ڈی ایم کی دور کی ہو، تو پارلیمنٹ بالکل ایک بے وقت ہوتی جا رہی ہے، ارکان کی حاضری پوری ہوتی نہیں ہے، کورم پورا ہوتا نہیں ہے، تعداد پوری ہوتی نہیں ہے، تو یہ حکومت کے لیے بھی بڑا چیلنج ہے۔ تو حکومت کو ایک تو حاضری اپنی یقینی بنانی ہوگی تاکہ پی ٹی آئی حکومت کو ٹف ٹائم نہ دے سکے۔ تو حکومت کو بہرحال جو کارروائی کرنے میں مشکلات پیش آ رہی ہے وہ پی ٹی آئی کی وجہ سے پیش آ رہی ہے، اور پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ نئے منتخب ہو کر آئے ہیں، انہوں نے پہلی دفعہ پارلیمنٹ دیکھی ہے، بہت سارے تو ایسے آئے ہیں جو اسمبلی میں پارلیمنٹ کے بلڈنگ میں پہلی دفعہ آئے ہوں گے، تو ایسے بھی لوگ منتخب ہو کے آئے ہیں، تو وہ کوئی سگریٹ پھونک رہا ہے اندر، کوئی کیا حرکتیں کر رہا ہے، کوئی جوتے دکھا رہا ہے، تو اس طرح کا رویہ ہے پارلیمنٹ کے اندر پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا، تو وہ ان سے کچھ بھی توقع کی جا سکتی ہے، کچھ بھی بعید نہیں ہے۔ تو اس کے علاوہ ایک خبر جو قومی اسمبلی کے ارکان کی آزاد حیثیت جو برقرار رکھی ہے، اور کس جماعت کے کتنے ارکان ہیں، آزاد کتنے ہیں، ان کی تعداد بتا دیتا ہوں۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے اراکین اسمبلی کی تفصیلات جو جاری کی ہے، اس میں سنی اتحاد کونسل کے اراکین قومی اسمبلی کو آزاد حیثیت میں آزاد ارکان کے طور پر ڈکلیئر کر دیا ہے۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ سنی اتحاد کونسل کے 88 ارکان اسمبلی کو آزاد حیثیت ان کی ڈکلیئر کر دی ہے۔ آزاد اس لیے کیونکہ ان کا سنی اتحاد کونسل پارلیمانی جماعت نہیں بن سکی۔ پارلیمانی جماعت تب بن سکتی تھی جب ان کا کوئی ایم این اے ہوتا، انہوں نے الیکشن لڑا ہوتا، انہوں نے ٹکٹیں جاری کی ہوتی، کوئی ایک بھی رکن ہوتا تو ان کی پارلیمانی حیثیت ان کو مل سکتی تھی، لیکن اس پہ بہت ساری باتیں ہو چکی ہیں پشاور ہائی کورٹ میں، مختلف عدالتوں میں، الیکشن کمیشن نے بھی ان کو پارلیمانی حیثیت نہیں دی، اس طرح مطلب یہ چیزیں ہو چکی ہیں کہ انہوں نے اپنی غلطی کی وجہ سے اگر سنی اتحاد کونسل کو جوائن نہ کرتے اور مجلس وحدت المسلمین کو جوائن کر لیتے تو ان کو مجلس وحدت المسلمین کا پلیٹ فارم مل سکتا تھا، پارلیمانی حیثیت مل سکتی تھی۔ اب آگے کیا ہوگا پی ٹی آئی کا، اس کا کچھ نہیں کہا جا سکتا، یہ یقیناً عدالتوں میں جائیں گے، سپریم کورٹ میں جائیں گے، ہائی کورٹس میں جائیں گے، اور یہ معاملہ یہ پھڈا چلتا رہے گا۔ بہرحال تو پی ٹی آئی نے 88 ارکان کی آزاد حیثیت ہے۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کے لیے صرف سنی اتحاد کونسل کی طرف سے عمر ایوب خان کا نام دیا گیا ہے، اور حکومت اتحاد کے ممبران کی تعداد 226 ہے۔ قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون کے 122، پیپلز پارٹی کے 70، ایم کیو ایم کے 22 ارکان ہیں، جمعیت علماء اسلام کے 11، مسلم لیگ کاف کے 5، استحکام پاکستان پارٹی کے 4، مسلم لیگ ضیاء، بی اے پی اور نیشنل پارٹی کا ایک رکن ہے۔ قومی اسمبلی میں ایم ڈبلیو ایم، بی اے پی، بی این پی اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی کا بھی ایک رکن ہے۔ یہ ہے پی ٹی آئی کا جو بریک اپ باقی جماعتوں کا بھی۔ تو اپوزیشن لیڈر کے حوالے سے جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ جی اسپیکر کی جانب سے درخواستیں جمع کرانے کی مہلت ختم ہو گئی ہے، اور اسپیکر آفس کو گزشتہ شام 6 بجے تک صرف ایک درخواست موصول ہوئی تھی۔ کل 11 بجے اپوزیشن لیڈر کے امیدوار عمر ایوب کی تصدیق کے لیے بلایا گیا، آج دن کو 11 بجے عمر ایوب کو بلایا گیا ہے۔ ایک ہی درخواست آئی ہے اپوزیشن لیڈر کے لیے، کیونکہ اپوزیشن میں ظاہر ہے پی ٹی آئی کے آزاد ارکان کی اکثریت بیٹھی ہے، باقی جو جماعتیں ہیں ان کے پاس اتنی تعداد ہے نہیں، تو وہ درخواستیں کس منہ سے دیں گے؟ یہ دستخط کر کے ممبران کے دستخطوں کے ساتھ درخواست دینی ہوتی ہے، تو پی ٹی آئی کے پاس اکثریت ہے تو انہوں نے اپنے ممبران کے دستخطوں کے ساتھ جو ہے عمر ایوب کا دے دیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ باقی جو پی ٹی آئی کے امیدوار تھے خواہش مند، وہ
پیچھے ہٹ گئے ہیں اور پی ٹی آئی میں جو لڑائی جو تنازع چل رہا تھا وہ اپوزیشن لیڈر پر اب ختم ہو گیا ہے۔ اپوزیشن لیڈر کی نامزدگی کا عمل آج مکمل کر لیا جائے گا اور اسپیکر کی جانب سے عمر ایوب کا کل یعنی آج عمر ایوب کے اپوزیشن لیڈر کے تقرر کا باضابطہ جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آج جاری کیا جائے گا۔ میرے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔